اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستوں کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوشی سے زندگی گزار رہے ہوں گے. دوستو ہم سے کسی نے فرمائش کی ہے, اس نے کہا کہ اسے آنکھوں کے حلقوں کا علاج بتا دیں, اسے کوئی ایسا ٹوٹکا بتا دیا جائے جس سے فوری آنکھوں کے حلقوں کا فوری علاج ممکن ہو سکے, جس سے فوری آنکھوں کے حلقوں کا علاج ہو جائے, فوری آنکھوں کے حلقے ختم ہو جائیں جس سے. تو اس لیے آج ہم آپ کو آنکھوں کے حلقوں کا ایک بہترین ٹوٹکا بتا رہے ہیں. سب سے پہلے تو اگر آپ کی آنکھوں کے گرد حلقے ہیں تو آپ اس کی وجہ جانیے کہ آپ کی آنکھوں کے گرد حلقے کیوں ہیں. مختلف لوگوں کو مختلف وجوہات کی بنا پر آنکھوں کے گرد حلقے ہو جاتے ہیں, یعنی اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہو رہی تو اس وجہ سے بھی آپ کی آنکھوں کے گرد حلقے ہو سکتے ہیں. ویسے اعصابی کمزوری یا جسم میں خون کی کمی کی وجہ سے بھی آپ کی آنکھوں کے گرد حلقے ہو سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو آپ حلقوں کی وجہ جانیے. اگر تو خون کی کمی کی وجہ سے ہو رہے ہیں تو آپ باقاعدہ خون بنانے والی غذائیں کھائیں. اسی طرح ناظرین اگر نیند کی کمی کی وجہ سے ہو رہے ہیں تو نیند کا باقاعدہ آپ 6 سے 8 گھنٹے سویا کریں. اس کے بعد اب ہم آپ کو جو ٹوٹکا بتائیں گے, اگر آپ کی آنکھوں کے گرد حلقے زیادہ ہیں اور آپ ان کا جلد سے جلد فوری علاج چاہتے ہیں, آپ نے کسی فنکشن وغیرہ میں جانا ہے, تو اب ہم آپ کو اس کا علاج بتائیں گے. بہت ہی بہترین علاج ہے ناظرین. علاج یہ ہے کہ آپ دہی لیں اور لیمو لیں. 1 چمچ دہی لیں, اس میں آپ نے 1 لیمو کا رس نچوڑ دینا ہے. 1 چمچ دہی میں 1 لیمو کا رس نچوڑ لیں, اسے مکس کر لیں. اس پیسٹ کو آپ آنکھوں کے حلقوں پر لگا لیں. آنکھوں کے حلقوں پر لگا رہنے دیں. 30 منٹ بعد آپ اپنے چہرہ دھو لیں. آپ کی آنکھوں کے حلقے ہیں, انہیں آپ کو بہتری نظر آئے گی, آرام مل جائے گا, بہترین نظر آئے گی, ریزلٹ بہتر ملے گا اس سے. باقی وجہ ضرور جانیے کہ آپ کی آنکھوں کے حلقے کس وجہ سے ہیں. اگر آپ کو وجہ پتہ لگ جائے گی اور اگر آپ اس وجہ سے جس کی وجہ سے آنکھوں کے حلقے ہیں آپ کے اس کا علاج کرنے کے لیے وہ یعنی خون کی کمی پوری کر لیں گے یا نیند پوری کریں گے تو آپ کے آنکھوں کے حلقوں کا مستقل علاج مل جائے گا آپ کو, اور اس سے مستقل ہمیشہ کے لیے آپ آنکھوں کے حلقوں سے نجات پا سکتے ہیں. مجھے ناظرین دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ